अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करते हैं आपका वीकेंड अच्छा गुजर रहा होगा और आगे आने वाला हफ्ता और ईद के बाद के जो हालात व वाक़यात हैं वो आपके लिए और पाकिस्तान के लिए कुछ बेहतरी की उम्मीद लेके आएंगे। गुज़िश्ता दिन इमरान खान साहब की पटियाला जेल में मुख्तलिफ़ रिपोर्टर से बात हुई और ख़ान साहब ने काफ़ी सारे मामलात जिनको लेके काफ़ी सारी चहमगोइयाँ हो रही थी उसमें कुछ क्लैरिटी दे दी है। और वो क्लैरिटी मैं समझता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुख्तलिफ़ लीडरशिप के अंदर जो मुख्तलिफ़ आवाज़ें उठ रही थी उसको लेकर है। और बड़ा वाज़े तौर पर इमरान खान साहब ने बता दिया कि उनके साथ होने वाले सलूक और इस वक्त के तमाम मामलात के पीछे कौन है, लंदन प्लान क्या था, ये सब कुछ लंदन प्लान का हिस्सा है। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी वाज़े कर दिया कि उनका इस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी असूली मुद्दे पर तो बातचीत हो सकती है, लेकिन अपने केसेस के लिए जेल से आने के लिए और अपने साथ रवा रखे जाने वाले जुल्म के ऊपर कोई निगोसिएशन, कोई एनआरओ, कोई डिस्कशन नहीं होगी। और जो रास्ता है अपना हक हासिल करने का वो स्ट्रगल का है और एहतजाज का है। मैं समझता हूँ इसके बाद बहुत सारी वो जो मैंने कल भी का वीलॉग भी किया था कि जो डव्स हैं और वो ये चाह रही हैं कि हम कोई मुफाहमत का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रास्ता अपनाए, उसको यकसर उन्होंने रद्द कर दिया है। और साथ साथ ये भी वाज़े कर दिया है ये कुछ ज़ाती अनाद या वो ज़ाती हठधर्मी नहीं है। अगर मुल्की मसाइल के ऊपर कोई भी बात करना चाहेगा तो खुले दरवाज़ों और खुले कमरों के बीच में बैठकर बातचीत हो सकती है। वगरना इसके अलावा वो बड़े वाज़े हैं कि उनके साथ होने वाले जुल्म और हर चीज़ के पीछे इस वक्त पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के सरबराह हैं। और उन्होंने बाकायदा बग़ैर किसी लगी लिपटी रखते नाम लेकर बात वाज़े कर दी। मेरे ख्याल है उस इशू के ऊपर काफ़ी क्लैरिटी आ गई। और आज का जो वीलॉग है इतवार का, मैं एक मुख्तलिफ टॉपिक के ऊपर करना चाह रहा था और वो मुख्तलिफ टॉपिक ये था, वो काफ़ी दिनों से मेरे जहन में घूम रहा था। उसकी मेन वजह ये थी कि कुछ दिन पहले पाकिस्तान के एक लेफ़्ट के पॉलिटिशियन हैं, लाहौर से एक्टिविस्ट हैं, एकेडमिक हैं, अमार जान, उनकी एक ट्वीट देखी जो मेरी नज़र से गुज़री और बार बार ये दिल चाह रहा था कि इसके ऊपर बात करूं। पाकिस्तान में रहते हुए तो शायद इस पे बात करना आसान नहीं है, मुमकिन नहीं है, बहुत सारे ख़तरात हैं। लेकिन पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए और जहाँ पे आपके लिए वैसे ही हालात इतने तंग किए गए हैं तो मेरा ख्याल है कुछ आसानी हो जाती है ये बात करने के लिए। तो लिहाजा उस टॉपिक पे आज मैंने बात करने का फ़ैसला किया और वो टॉपिक है पाकिस्तान मिलिट्री का बिजनेस एम्पायर। कुछ दिन पहले अमार जान की ये ट्वीट नज़र से गुजरी तो मैंने कहा इस पर थोड़ा सा देख लिया जाए, इस रिसर्च कर ली जाए। और अमार जान की ट्वीट ये थी कि पाकिस्तान मिलिट्री या पाकिस्तान आर्मी की जो बिजनेस एम्पायर है, जो इनकी नेट वर्थ है, वो 100 अरब डॉलर, जी 100 बिलियन डॉलर को क्रॉस कर गई। मेरे लिए ये बहुत बड़ी खबर थी और ये एक बहुत बड़ा फिगर है। ये 100 बिलियन डॉलर्स जो मेरे जैसे गरीब लोग हैं जिनको इतना कोई अरबों खरबों डॉलर्स की समझ नहीं आती, उनको समझाने के लिए, अपने आप को समझाने के लिए मैं आपको सिर्फ एक कंपैरिजन ड्रॉ कर देता हूँ कि पाकिस्तान जैसा बड़ा मुल्क जिसकी 24 करोड़ से ज़ायद आबादी है, न्यूक्लियर पावर है, इसका जीडीपी को 300 साढ़े 300 अरब के लगभग है। और इसके साथ साथ हमें अपने मुल्क को, निज़ाम को चलाने के लिए, डूबती हुई इकॉनमी को बचाने के लिए हम आईएमएफ के साथ जब मिल जाके बैठते हैं तो टोटल जो हम आईएमएफ से 2-3 सालों का प्रोग्राम लेते हैं उसमें 3 से 6 अरब डॉलर की हमें कर्ज मिलता है जिसकी बुनियाद के ऊपर हम मुल्क चलाते हैं। ऑफ कोर्स इसके अंदर मुख्तलिफ और भी फंडिंग और चीज़ें आती हैं, लेकिन जस्ट टू मेक यू अंडरस्टैंड द वॉल्यूम ऑफ 100 बिलियन डॉलर्स, ये इतनी बड़ी फिगर थी। तो लिहाजा मैं भी बड़ा हैरान हुआ कि इतना बड़ा बिजनेस एम्पायर। खैर उसके बाद थोड़ी सी जब रिसर्च की तो पहली बात यह है कि जो सामने आई कि चूँकि इतनी एक्सेस टू इंफॉर्मेशन नहीं है, कोई ओपनली पाकिस्तान की ये जो मुख्तलिफ फ़ौजी जो फ़ौज के ज़ेर तमाम बिजनेसेस हैं, इनके ऊपर कोई क्लैरिटी नहीं दी जाती, तो एक डेफिनेटिव फिगर देना या उनकी अपनी तरफ से क्लेम करना तो मुमकिन नहीं है, ग्रे एरिया है। लेकिन जो डॉक्टर आयशा सिद्दीक़ा जो इस मामले में अथॉरिटी रखती हैं, उन्होंने जो किताब छापी थी उसमें जो लास्ट फिगर मैंने देखी वो 2007 में जो डॉक्टर आयशा सिद्दीक़ा की दी हुई है वो 20 अरब डॉलर की है। और 2007 से लेकर आज तक हमारी जो माशाल्लाह कहना चाहिए, नज़र बदूर और बद नज़र से बचाए अल्लाह इनको,
اتنے ہونہار ہیں، اور تو خیر ہم کچھ کریں نہ کریں، لیکن بزنس سینس جو ہے بھائی لوگوں کی وہ اخیر ہے۔ 2007 سے 20 ارب سے اب یہ ترقی کرتا کرتا کوئی 100 ارب ڈالر کی ان کی نیٹ ورتھ ہو چکی ہے۔ لیکن جو سب سے انٹرسٹنگ چیز جو مجھے اس میں نظر آئی وہ یہ تھی کہ ایک جو مجھے فگر ملا ڈیورنگ دا ریسرچ، وہ یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی سڈنی کی ایک پوسٹ ڈاکٹورل ریسرچ اسکالر ہیں، عائشہ جہانگیر۔ ان کا ایک مجھے مقالہ پڑھنے کو ملا، اور اس میں جو انہوں نے ریسرچ کی، ان کا بھی مسئلہ یہی تھا کہ ان کو بھی بہت زیادہ اتھینٹک جو سورسز تھی یا ڈیفینیٹڈ سورسز نہیں تھی، لیکن جو بھی وہ اپنی ریسرچ سے مواد اکٹھا کر پائی، یہ حجم جو ہے یہ پچھلے 1-2 سالوں میں تقریباً $40 بلین تک تو ورتھ اس کی پہنچ چکی تھی۔ اب لیکن اس کی بھی فگر میں تقریباً اس کا جو 30 بلین، یعنی کہ اس کا 40 میں سے اگر 30 بلین تو کہ 75-80% بن جاتا ہے، وہ صرف ریئل اسٹیٹ ہے جو ڈی ایچ اے سے تعلق رکھتی ہے۔ ایک چیز ذہن میں آپ کے واضح کر دوں، اس سے پہلے میں کچھ اور فگرز آپ سے شیئر کروں۔ جو بزنسز ہیں پاکستان آرمی کے، اس کے کرنے کا جو مقصد ہے یا جو لاجک ہے، جو اس کی ان کو اجازت دی جاتی ہے قانون کے اندر، وہ یہ ہے کہ چونکہ ہمارے ویٹرنز بہت زیادہ ہیں، ریٹائرڈ لوگ فوج کے، پاکستان کی ایک بڑی فوج ہے، اور ان ریٹائرڈ لوگوں کی جو فلاح و بہبود ہے اس کے لیے آرمی کو کچھ بزنسز کرنے کی اجازت دی گئی۔ شروع میں آپ جانتے ہیں کہ ہسپتال ہی ہوتا تھا، بعد میں فوجی فاؤنڈیشن بنا، پھر اس کے کچھ اسپتال بنے، پھر اس کے بعد کرتے کرتے جو ہے وہ کہنا چاہیے کہ عسکری ہاؤسنگ آئی، پھر ڈی ایچ ایز آ گئے، پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ تمام چیزیں، پھر بینک آ گیا، فارمیسی آ گئی۔ اب تقریباً دنیا کا کوئی ایسا بزنس نہیں ہے پاکستان میں جو آرمی کے ویلفیئر ٹرسٹ کے زیر تمام جو یہ پورا بزنس امپائر موجود ہے وہ نہ کرتا ہو۔ اس میں فرٹیلائزرز ہیں، اس میں سیمنٹ میکنگ ہے، اس میں خشک دودھ بنانا ہے، اس میں کارن فلیکس بنانے ہیں، اس میں انڈا ڈبو روٹی بیچنا ہے، اس کے اندر ریئل اسٹیٹ ہے، اس کے اندر یقین جانیے کہ کوئی ایسا بزنس ذہن میں نہیں آتا جو پاکستان کے یہ لوگ نہیں کرتے۔ تو لہٰذا یہ کوئی اتنی حیرانگی نہیں ہونی چاہیے کہ اب اگر اس بزنس کی ورتھ جو ہے وہ 100 ارب ڈالر کراس کر گئی ہے۔ میں اس کا صرف تھوڑا سا آپ کو کمپیریزن کر دوں، جب ہم اپنے پڑوسی ملک کی طرف دیکھتے ہیں تو وہاں کی آرمی کے بزنسز مجھے کوئی اس کے دور دور تک نہیں نظر آتے۔ تو اس کے لیے تو میں پہلی بات ہے مبارکباد دینا چاہوں گا اپنی فوج کو کہ ایک میدان میں انہوں نے بھارت کو بری طرح سے چت کر دیا، ہرا دیا، اور اس کے لیے اس مبارک کے وہ بالکل میں سمجھتا ہوں حقدار ہیں۔ لیکن جب میں انڈیا میں دوسری طرف دیکھتا ہوں تو پاکستان اور انڈیا کا کمپیریزن میں بلینئرز کی لسٹ میں جب کرتا ہوں تو پاکستان کے اندر بلینئرز کی لسٹ جو ہے وہ ناپید ہے۔ پاکستان کے اندر انڈیویجولز یا فیملیز یا بزنسز جو ہیں یا بزنس مین جو ہیں پرائیویٹ سیکٹر کے اندر، وہ تقریباً نہ ہونے کے کافی ہیں۔ ویسے ایک بڑی مذائقہ خیز چیز یہ بھی ہے کہ جب ہم آن لائن دیکھتے ہیں اور چیک کرتے ہیں تو جو 2-3 بزنسز میں ڈالے ہوئے ہیں وہ پاکستان اوریجن تو ہیں، لیکن ان کا پاکستان میں کاروبار کوئی نہیں ہے، وہ بیرون ملک پاکستانی ہیں، انہوں نے اپنی جو بلینئر ورتھ ہے وہ پاکستان سے باہر لی ہے۔ جیسے شاہد خان ہے، ان کو ہم نے تبڑو گسڑو اپنی ایک لسٹ میں ڈالا ہوا ہے، لیکن آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ اس لسٹ کے اندر آتے ہیں۔ پاکستان کے اندر جو ڈکلیئرڈ بلینئر ہے وہ ایک ہی نام تقریباً سامنے آتا ہے، وہ میاں منشا کا ہے، اور میاں منشا کی جو اس وقت آن لائن سورسز کے مطابق ورتھ ہے وہ 2.5 بلین کے لگ بھگ ہے۔ اور اس کے علاوہ جو لسٹ ہے وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے۔ ایک اور میاں محمد ظہور صاحب کا نام سامنے آتا ہے، کیو گروپ ہے، لیکن یہ بھی یوکرین میں بزنس کرتے ہیں، اور موسٹ پرابلی اگر یوکرین ہے تو یہ ڈیفنس ایڈنٹک یعنی کہ ہمارے بھائی لوگوں سے متعلقہ ہی بزنس کرتے ہوں گے۔ لیکن اوور آل آپ کہہ لیجئے کہ اوور اے بلین جتنے بھی پرسنالٹیز ہیں جن کی ڈکلیئرڈ ایسٹس یا ورتھ ہیں وہ صرف میاں منشا ہیں۔ اب جب ہم اپنے پڑوسی ملک جاتے ہیں، وہاں کی فوج تو بہت غریب ہے، نہ ہی اس کا کوئی 100 بلین چھوڑیں 2-4 بلین کا بھی کوئی بزنس امپائر ہے، لیکن وہاں پہ انڈیویجولز اور بزنسز جو ہیں ان میں اگر آپ کو میں صرف 4 نام گنواؤں تو ان کی ورتھ جو ہے وہ انٹرنیشنل بلینئرز کی لسٹ میں آتی ہے۔ لیکن آپ پریشان نہ ہوں، ہم نے بھی اس کا حل کر لیا ہے، کیونکہ اب ہمارا جو پاکستان فوج کا جو ایک بزنس امپائر ہے وہ اس کو کمپیٹ کر رہا ہے، اور اس وقت ہم کمپٹیشن میں ہیں بقول اس لسٹ کے۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہم ڈکلیئر نہیں کر سکتے، اس لیے ہم اس عالمی لسٹ میں نہیں آتے، لیکن فکر نہ کریں، ہمارے بلینئر اب بن گئے ہیں جو امبانیز کو بھی کہتے ہیں ناکو چنے چبوا سکتے ہیں۔ مکیش امبانی انڈیا ریچسٹ
ان کی جو ٹوٹل ورتھ ہے وہ 116 ارب کی ہے، لیکن مکیش امبانی تینوں اسی ویکھ لانگے 100 بلین تک تسی پہنچ گئے ہیں، تھوڑا جا فاصلہ رہ گیا ہے، اس تو بعد پھر جناب 116 ارب تو کچھ بھی نہیں جناب، ایک فیز ہے ڈی ایچ اے دا 2 منٹ ہو جائے گا۔ دوسرے نمبر پہ گوتم اڈانی ہیں، وہ 84 بلین پہ ہیں، یعنی کہ ہم سے بہت نیچے ہیں۔ شیو ندار ہیں 36 بلین پہ ہیں، وہ نہ ہی نہیں ملتا۔ اور اس کے بعد جو جنڈل جو ہے، جس کے جو بڑا یار ہے ہمارے بھی کچھ لوگوں کا، اور انڈیا میں بھی مودی کا بھی بڑا یار ہے، وہ 32 بلین پہ ہے۔ وہ ہمارے سامنے کیا بیچتا ہے؟ ہم اس وقت 100 بلین امپائر کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہ جناب ایک اوور آل تھا جو ان کا تھا بلینئر کا۔ اب یہ دیکھیں کہ دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہمارے جو بھائی صاحب ہیں یہ بلینئر بنتے کیسے ہیں۔ اچھا جی، ان کے بلینئر بننے کے اوپر جو بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے کہ اس کا 80% کہہ لیجیے 80% جو یہ ورتھ ہے یہ ڈیپینڈ کرتی ہے ریئل اسٹیٹ کے اوپر، اور یہ دن دگنی اور رات چگنی جو ترقی کی ہے ماشاءاللہ، اس کے پیچھے ڈی ایچ اے کی جب داستانیں ہم سنتے ہیں تو ہمیں کچھ سمجھ آ جاتا ہے کہ یہ کس طرح سے ممکن ہے۔ میرا اپنا بھی کچھ تجربہ ہے، کچھ مشاہدہ ہے کہ ڈی ایچ اے کتنے زیادہ اسٹیٹ ریسورسز لیتا ہے، اور ایک نان کمپیٹیٹیو ماحول کے اندر، یعنی کہ باقی جتنے بھی ریئل اسٹیٹ کے ڈیولپرز ہیں وہ قریب بھی نہیں آ سکتے ڈی ایچ اے کے پروفٹ میکسیمائزیشن کے فارمولے کو، کیونکہ ان کو تو قبضے کر کے زمین لینی پڑتی ہے۔ ان کے لیے یہ سہولت حاصل نہیں ہے کہ سرکاری زمین ان کو اونے پونے داموں دے دی جائے، بلکہ کچھ معاملات میں تو مفت ہی دے دی جاتی ہے۔ ایک مثال مجھے یاد آتی ہے لاہور ڈی ایچ اے کی۔ پنجاب میں عمران خان صاحب کا ہمیں حکم ہوا کہ جی پنجاب میں جو یہ سوسائٹیز ہیں ڈیولپنگ ریئل اسٹیٹ کی، ان کے پاس کافی زیادہ سرکاری زمین ہوتی ہے جو انہوں نے سرکار کو یا واپس کرنی ہوتی ہے یا اس کا جو معاوضہ ہے وہ ادا کرنا ہوتا ہے اصول کے مطابق، لیکن ایک پریکٹس رہی ہے ملی بھگت کے تحت کہ اربوں روپے جو ہیں سرکار کے وہ دبا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اینٹی کرپشن کے تحت ہم نے وہ پنجاب میں ایک مہم کا آغاز کیا، اور تقریباً تمام سوسائٹیز کے ساتھ بلا مطلب کہ کہنا چاہیے امتیاز کے ان سے پیسے لیے، اور سوسائٹیز بھی جب ان کو پتہ چلا کہ ان کو پیسے دینے پڑیں گے اور وہ کوئی بھی طریقے سے وہ نہ کچھ گریس کر سکتے ہیں نہ کوئی پیسہ لگا سکتے ہیں، تو پھر انہوں نے بھی، وہ کہتے ہیں مرتے کیا نہ کرتے، سب نے پیسے جمع کرا دیے، اور جو کچھ بھی ہوا کچھ شاید لٹیگیشن میں چلے گئے، لیکن اوور آل آئی تھنک 90% سے ابو ہم نے وہ اینٹی کرپشن نے ریکوری کر دی۔ لیکن جب وہ اینٹی کرپشن دیکھ رہا تھا تو سب سے بڑا جو ڈیفالٹر نکلا وہ جناب نکلا ڈی ایچ اے۔ اب ڈی ایچ اے کا مسئلہ یہ تھا کہ وہاں پہ ہزاروں کنال زمین تھی جو انہوں نے پنجاب حکومت کی اور سینٹرل گورنمنٹ کی دینی تھی۔ اینٹی کرپشن صرف پنجاب حکومت کی زمین لے سکتا تھا۔ اس میں کچھ جو کلیم تھے وہ پنجاب گورنمنٹ کے ڈسپیوٹڈ تھے، کچھ وہ بورڈ آف ریونیو کے پاس پڑے ہوئے تھے، کچھ ایس ایم بی آر کے پاس تھے، وہ 50-60 ہزار کنال زمین بنتی تھی۔ لیکن جو چیز ڈی ایچ اے مان چکا تھا وہ 10,000 کے لگ بھگ تھی۔ وہ 10,000 کی پوری تفصیل اور فائل بنا کے ہم نے جناب پیش خدمت کی، وہ اس وقت کے سپہ سالار کو بھی دی گئی، اور اس وقت مجھے یاد ہے کہ جنرل انور علی حیدر جو تھے وہ نیا پاکستان کے تھے، لیکن چونکہ ان کے فوج سے تعلق تھا تو ان کو بھی وہ فائل دی گئی تھی خان صاحب کی جانب سے۔ لیکن میری اطلاعات اور جسے کہنا چاہیں ناقص معلومات کے تحت آج تک ایک مرلے کے بھی پیسے وہ جو ہیں وہاں سے نہیں لیے جا سکے۔ اور دوسرا یہ دیکھیے کہ آپ کراچی چلتے ہیں تو کراچی ڈی ایچ اے کی اگر آپ مثال دیکھیں تو وہاں پہ ملیر میں ڈی ایچ اے کو کافی زیادہ زمین دی گئی، اور کچھ حالیہ جو رپورٹس ہیں اخباری رپورٹس ہیں ان کے مطابق وہ جو زمین ہے ایم ڈی اے کی، یعنی کہ ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی، وہ کچھ سننے میں آ رہا ہے کہ 1,00,000 روپے پر ایکڑ کے حساب سے ڈی ایچ اے کو نوازی گئی ہے سرکاری زمین، اور وہ کوئی 20,000 ایکڑ سے زیادہ ہے۔ اب ڈی ایچ اے جب یہ زمین ڈیولپ کر کے بیچنے جاتا ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ اگر وہ ریزیڈینشل ہے تو 1 کنال کا پلاٹ آپ کراچی ڈی ایچ اے میں خود ہی بتا دیجیے 5 کروڑ کا ہے، 6 کروڑ کا ہے، کتنے کا ہے۔ اور اگر وہ کمرشل پلاٹ ہے تو ڈی ایچ اے کے جو 4 مرلے کے پلاٹس ہوتے ہیں وہ ماشاءاللہ کافی مہنگے بکتے ہیں، اور پھر آگے بھی جو ان کی چیزیں چلتی ہیں۔ تو یہ اس کی مثال ہے۔ آپ پنڈی آ جائیے، جو اسلام آباد جس کو کہا جاتا ہے تو وہ پنڈی، لیکن ڈی ایچ اے اس کو اسلام آباد کہا جاتا ہے۔ ڈی ایچ اے اسلام آباد میں صرف ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دے دوں کہ وہاں پہ ایک زمانے میں سواں ریور ہوا کرتا تھا، تو جب آپ ڈی ایچ اے کو پہنچتے ہیں تو چاہے وہ ڈی ایچ اے فیز 1 ہے یا فیز 3 ہے، وہاں پہ اللہ کے فضل سے اب آپ کو سواں ریور کہیں ملے گا نہیں۔ اس ریور کو تقریباً کافی حد تک کور کر کے اس کی پلاٹنگ کر دی گئی ہے، اور ان پلاٹوں کے اوپر جب ریور ویو والے مہنگے ترین جو پلاٹس وہ بیچے جاتے ہیں، اور کسی محکمے میں کسی چیز میں اتنی جرت اور ہمت نہیں ہے کہ ان سے وہ پیسے لے سکیں۔ لیکن یہ بات کرتے ہوئے مجھے یاد آ گئی کہ اس کرپشن کے کاروبار میں پنجاب میں ایک چیف جسٹس گزرے
जिनको मुझे बड़े करीब से देखने का मौका मिला गवर्नमेंट के दिनों में। और माशाल्लाह अल्लाह के फजल से इंतहाई जो है ना वो गुरु किस्म के वो चीफ़ जस्टिस थे। उन्होंने काफ़ी ज़्यादा माल बनाया, नाम मैं नहीं लेता, लेकिन उनकी जो सबसे अदा मुझे बड़ी भाई वो ये थी कि उन्होंने अपने जो पैसे लेने का मामला था उसमें डीएचए को भी नहीं बख्शा। और डीएचए के जो एडमिनिस्ट्रेटर थे उन्हें वो अदालत में बाकायदा ज़लील करते थे, क्योंकि असल में वो अपना हिस्सा मांग रहे थे। और जब फिर फाइनली डीएचए को समझ आई और डीएचए ने वो पैसे उन साहब को उनके फ्रंट मैन के थ्रू अदा किए, तो उसके बाद सब कुछ कुशल मंगल हो गया। तो खैर ये इस किस्म के वाक़यात हैं। मेन चीज़ तो यही है कि स्टेट रिसोर्सेज, जिसे कहना चाहिए कोई पूछने वाला नहीं है। पूछने वाले से एक और चीज़ याद आ गई, पाकिस्तान में इस वक्त कंस्ट्रक्शन, मेगा प्रोजेक्ट्स जितने भी हैं वो सारे एफडब्ल्यूओ को दिए जाते हैं। और माशाल्लाह एफडब्ल्यूओ से पूछ कोई कुछ नहीं सकता। सरकार तो इसलिए अब सारे एग्रीमेंट्स, वैसे तो उनको एक किस्म का जिसे कहना चाहिए ना कि बिन बोला एक हुक्म है कि सब कुछ एफडब्ल्यूओ के पास जाना है, लेकिन उसकी एक और वजह भी है एफडब्ल्यूओ को देने में। हमारे दौर में भी देखा गया, चूँकि आप जानते हैं नैब लोगों को तंग भी करता है, किसी भी मेगा करप्शन के हर केस का तो वो इशू उठा लेता है, उसमें कोई ना कोई मीन मेख निकालता है। तो फिर इसलिए बहुत सारी अब तो प्राइवेट पार्टीज़ ने ये बिजनेसेस ही छोड़ दिए, लेकिन एक पार्टी रह गई है पूरी मार्केट के अंदर, वो एफडब्ल्यूओ है, जिससे आज तक कोई तफ्तीश, कोई तहकीक, कुछ अकाउंटेबिलिटी नहीं हो सकती, और सरकार के सारे ठेके उसके पास गए हैं। एक छोटी सी मिसाल ले लीजिए, कराची में K4 का पता नहीं कब से सुनते आ रहे हैं, जब मैं सुन रहा था मेरे उस वक्त बाल होते थे और तकरीबन सफ़ेद एक बाल भी नहीं था, काले थे। वो अब K4 को 15-20 साल से चल रहा है, अरबों रुपया एफडब्ल्यूओ को एडवांस भी हो चुका है, लेकिन आज तक K4 का कोई नामो निशान नहीं है, लेकिन कोई नैब की इंक्वायरी नहीं है, कोई कुछ नहीं है। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ अभी हाल में आपके सामने आई है, जो फवाद चौधरी की गिरफ्तारी नैब के केस में डाली गई थी कि उसने ठेकों में खुर्द बुर्द की है। वो इतना मज़ाइका खेज केस है, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो अपना बेल ऑर्डर लिखा है उसमें भी आ गया है। वैसे तो वो मज़ाइका खेज इसलिए है कि उसमें ठेकेदार कौन है भला, उसमें ठेका जो है एफडब्ल्यूओ के पास है। अब अगर फवाद चौधरी को आपने जेल में डाल दिया 4 महीने के लिए, उसने खुर्द बुर्द की ठेके में, तो ठेके में खुर्द बुर्द उसने क्या हवा में की, किसी ठेकेदार के साथ की ना, तो ठेकेदार तो एफडब्ल्यूओ है, तो एफडब्ल्यूओ से क्यों नहीं पूछा? वो तो खैर हाई कोर्ट ने बता दिया कि ये सारा केस ही पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का है और फवाद चौधरी को फिक्स करना था, इसलिए किया गया। लेकिन सिर्फ निशानदेही करनी थी कि जो स्टेट रिसोर्सेज हैं और तमाम चीज़ें जो हैं, इस मुल्क का तमाम निज़ाम जो है वो एक इस कह लीजिए इस इदारे की इनरिचमेंट के ऊपर लगा हुआ है, तो वो इदारा तो बहुत फल फूल रहा है, हम सुकड़ रहे हैं। हमारी जो इस वक्त 24 करोड़ आवाम की नेट वर्थ है वो 350 अरब डॉलर है, और तकरीबन 5-7 लाख लोगों की जो नेट वर्थ है वो इस वक्त 100 अरब डॉलर से क्रॉस कर चुकी है। इसमें वो पैसा अभी शामिल नहीं किया गया जो हर साल टैक्स के मद में आने वाले पैसों में, जिसको हम बजट कहते हैं, वो दिया जाता है उनकी ऑफिशियल फंक्शंस के लिए। उस ऑफिशियल फंक्शन का भी कभी जिसे कहना चाहिए ना परफॉर्मेंस ऑडिट नहीं हुआ। शायद एक दिन हम देखें, हम ना देख सकें तो हमारे बच्चे देखें जब इनका परफॉर्मेंस ऑडिट भी हो। लेकिन मेरा ख्याल है कि बात यहाँ तक ही रोकते हैं। सिर्फ ये आज का जो वीलॉग था इसको ज़रा सोचिए कह लीजिए, या इस पर थोड़ी सी तवज्जो दें, कह लें कि हजूर आप तो 100 अरब पे पहुँच गए, हमें भी 2-4 अरब के ऊपर ले आइए डॉलर्स में, छोटे छोटे हमारे यहाँ बिजनेसेस हो जाएं, उससे वेल्थ मैक्सिमाइजेशन होती है, लोगों को रोज़गार मिलता है, वगैरह वगैरह। इसी बात के साथ आपसे इजाज़त चाहते हैं। उम्मीद है आप के दिन अच्छे गुजरेंगे। शुक्रिया और खुदा हाफ़िज़।